صوفی ادب کے تمام ناظرین کو آج کی ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ عورت صرف اس مرد کو چاہتی ہے جو روزانہ اس کی تعریف کرتا ہو اور اس کا احساس کرتا ہو۔ سستی انسان کے تمام اچھے ارادوں کو بھوکے شیر کی طرح کھا جاتی ہے۔ ہزار الفاظ بولنے سے ایک عمل بہتر ہے۔ دنیا کا سب سے مضبوط انسان وہ ہے جو اکیلا کھڑا ہوتا ہے۔ آپ کا سب سے بڑا دشمن آپ کی انا ہے۔ جہالت کو تسلیم کرنا کمزوری نہیں بلکہ حکمت ہے۔ زندگی سخت ہو سکتی ہے جو آپ کو سر بلند کر سکتی ہے۔ زندگی سے کچھ سیکھنا چاہتے ہو تو اپنے اندر کی غلطیاں تلاش کرو۔ بہت سے لوگ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اگر وہ اپنی غلطی تسلیم کر لیں۔ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے جس کی خواہش ایک پاک ارادے کے ساتھ ہو۔ ایک پانی ایسا ہے جسے پینے سے بدن کے ہر ہر حصے میں طاقت پیدا ہوتی ہے، اور وہ ہے ناریل کا پانی۔ امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ شکریہ۔